रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप देख रहे हैं अल असद स्टूडियो। मैं हूं आपका मेज़बान हाफ़िज़ मोहम्मद उस्मान। और नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं हाफ़िज़ अब्दुल्ला मुजाहिद साहब। हम इनके साथ फ़लस्तीन गज़ा की मौजूदा सूरत हाल के बारे में बात करेंगे। इनके साथ पिछले दिनों गज़ा के जो सफ़ीर हैं डॉक्टर नाजी साहब, उनकी मुलाकात हुई थी। हम इनके साथ बात करेंगे उन्होंने आपके साथ क्या बातें शेयर की गज़ा के वाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम कैसे हैं रहमतुल्लाह। आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं खैरियत से। अच्छा हाफ़िज़ साहब, मुझे ये बताएं कि आपकी सोशल मीडिया पे तस्वीर देखी गई हैं, वायरल हुई हैं कि जी जी जो गज़ा के सफ़ीर हैं डॉक्टर नाजी साहब, उनके साथ आपकी मुलाकात हुई है। जी जी तो बिल्कुल। उनके साथ क्या आपकी बातें डिस्कस हुई, उन्होंने क्या आपको बताया गज़ा के वाले से जो मौजूदा सूरत हाल है? देखें जी, गज़ा की जो इस वक्त सूरत हाल है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। गज़ा फ़लस्तीन की ये सरज़मीन जो है ये बड़ी अहमियत की अमल है, इस वजह से कि यहाँ पर मस्जिद अक़सा मौजूद है, बैतुल मुक़द्दस, जो मुसलमानों का क़िबला अव्वल बिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में और मदीने में हिजरत करने के बाद भी 16-17 माह मस्जिद अक़सा की तरफ, फ़लस्तीन की तरफ मुँह करके नमाज़ें पढ़ी। और हम इसकी अहमियत और फ़जीलत को इसलिए भी ज़्यादा कदर की निगाह से देखते हैं कि अल्लाह तबारक ताला ने कुरान मजीद के अंदर इस सरज़मीन का ज़िक्र किया और उस मस्जिद का ज़िक्र किया। मैं सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा, कि अल्लाह तबारक ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मिराज कराई तो सबसे पहले मस्जिद अक़सा फ़लस्तीन में गए वहाँ, और वहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1,24,000 अम्बिया की इमामत की मस्जिद अक़सा में जाके। तो वो जहाँ मस्जिद अक़सा है जिस सरज़मीन पर, वो बड़ी अहमियत की अमल है। वहाँ पर इस वक्त बड़ी समझ लें कि सूरत हाल जो है वो दर्दनाक और अलमनाक है, इस वजह से कि वहाँ पर दुनिया के जो बदबख्त सबसे बड़े दहशतगर्द हैं यहूदी, अल्लाह के सबसे बड़े नाफरमान और बगावत करने वाले, वो काबिज़ हैं इस वक्त। डॉक्टर साहब से जो गज़ा के सफ़ीर हैं उनकी मुलाकात, उन्होंने तकरीबन घंटे डेढ़ का वहाँ पर ख़िताब भी किया, और इस हवाले से उन्होंने बतलाया कि किस तरह वो यहूदी जो हैं वो, उनकी कैफियत पागलों वाली है कि वो नहीं देखते दिन है रात है, अस्पताल है, घर है, बिल्डिंग है, कोई स्टोर है, कोई मार्केट है, शहर है, देहात है, वो जनाब दिन रात वहाँ पर मिसाइल मारते हैं, बमबारी करते हैं। कल की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 41,500 शहादतें हो चुकी हैं फ़लस्तीन में। ये वो हैं अल्लाह जो अकबर। वहाँ पर सर्वे में आई हैं। इसके अलावा सैकड़ों नहीं, तकरीबन हज़ारों की तादाद में ऐसे लोग हैं जो मलबों के नीचे मदफून हैं, जिनका अता पता ही कोई नहीं। ठीक है। और सैकड़ों बच्चे, हज़ारों बच्चे ऐसे हैं जिनको नहीं पता कि मेरा माँ किधर है, मेरा बाप किधर है, मेरे बहन भाई किधर है। खाने के लिए कुछ नहीं है। आज मैं पढ़ रहा था कि वो जो हम इसराइल के दहशतगर्द सिपाही हैं उनकी फ़ौज के, वो बाकायदा तौर पर मुसलमानों के घरों की छतों पर जो टैंकियां हैं उन पर निशानेबाजी कर रहे हैं कि इनको पानी ना पीने के लिए मिले। तो हालात इंतहाई अलमनाक हैं, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने यह फ़ैसला किया है कि फ़लस्तीनियों, बल्कि उन्होंने ये जंगी स्ट्रेटजी अपनाई है कि हम मुसलमानों को भूख से तड़पा तड़पा कर मारेंगे। ये भी उनकी जंगी स्ट्रेटजी है। और ख़ुसूसन वहाँ जो औरतों के साथ और बच्चों के साथ बुज़ुर्गों की जो वीडियो आ रही हैं, वो यकीन करें कि देखी नहीं जाती। बहरहाल दूसरी तरफ उन्होंने ये कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ जो मुजाहिदीन हैं वो भी अल्लाह के फजल से डटे हुए हैं, पूरा मुकाबला कर रहे हैं, टफ़ टाइम दे रहे हैं। यही वजह है, मैं समझता हूँ कि दूसरा रुख भी देखना चाहिए। एक तो रुख ये है वाकई उन पर जुल्म हो रहा है, हो रहा है, सही बात लेकिन है। अल्हम्दुलिल्लाह मुजाहिदीन भी वहाँ पर भरपूर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, जिसकी वजह से अमेरिका, बरतानिया, फ़्रांस इसराइल का साथ दे रहा है। उनके बर्री बहरी जहाज़ वहाँ पर आते हैं, असलहा, टैंक, दूसरे जो जंगी सामान है, वो अमेरिका इसराइल का मुकम्मल उसके साथ खड़ा हुआ है, हमायत कर रहा है, सही। हिमायत कर रहा है और उनको सामान पहुँचा रहा है। किस वजह से? वो जो एक छोटी सी वहाँ तंजीम है मुजाहिदों की, उसका मुकाबला करने के लिए। 17 रमज़ान को बदर का मार्का हुआ था, 2 हिजरी के अंदर मदीने में रसूल ने हिजरत की, तो दूसरे साल बदर का मार्का हुआ। तो मुसलमानों ने वहाँ पर जिस तरह साबित कदमी के साथ जंग की, मैंने जुम्मा भी पढ़ाया इस मौजू पर। 313। हाँ, हाँ। वो किसी ने लिखा था कि
وہ 313 تھے تو لرزتا تھا زمانہ، آج ہم کروڑوں ہیں تو کرتے ہیں غلامی. غلامی ایسے ہی ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت مسلمان جو ہیں وہ غفلت کی نیند سو رہے ہیں. ہمارے اندر وہ جرت، وہ ہمت، وہ شجاعت، وہ بہادری، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا سبق، وہ نقش قدم جس پر ہم نے چلنا تھا، آج ہم اس سے بیدار ہیں. ہمارے نوجوانوں کی صورتحال یہ ہے کہ وہ ٹک ٹاک کی دنیا سے باہر نہیں آ رہے. وہ انسٹاگرام پر جناب سکرولنگ کر رہے ہیں اور ان کو وقت ہی نہیں ہے فیس بک سے باہر آنے کا. قرآن مجید پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے، سورہ توبہ، سورہ انفال پڑھنے کا ان کے پاس وقت ہی نہیں ہے کہ کس طرح ہم نے ان کافروں کا مقابلہ کرنا ہے. اللہ کے بندو، ہمارا مقابلہ مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہے، نہیں صحیح بات. ہمارا مقابلہ ان کفار کے ساتھ ہے جو مسلمانوں کو ظلم و ستم کی چکی میں پیس رہے ہیں. ایسے ہی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت مسلم عوام کو، مسلم قوم کو جو پوری دنیا میں بستے ہیں، ان کو بھرپور طریقے کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنی چاہیے، ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اس کی اہمیت پر غور کرنا چاہیے، اور فلسطینیوں کے حق میں مظاہرے کرنے چاہیے، حکمرانوں کو جگانا چاہیے، اس کے لیے جو بھی کردار ادا کرنا چاہیے. اچھا آپ یہ بتائیں کہ حافظ صاحب اس ٹائم جو ہمارے مسلم حکمران ہیں وہ کچھ بھی کرتے نظر نہیں آ رہے، آپ کیا پیغام ہے آپ کا ان کے لیے؟ دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو مسلم حکمران ہیں، تقریباً 57-58 اس وقت دنیا کے اندر اسلامی ممالک ہیں، لیکن وہ اس وقت مجھے بے حس نظر آ رہے ہیں. کیا وجہ ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ کافر جو ہیں وہ مسلمانوں پر اس طرح ٹوٹیں گے جس طرح بھوکا روٹی کے دسترخوان پر ٹوٹتا ہے. تو صحابہ نے پوچھا اس کی کیا وجہ ہوگی؟ فرمایا کہ وہ جو قوم ہوگی نا، میری امت، وہ وہن کی بیماری میں مبتلا ہو جائے گی. رسول اللہ سے پوچھا گیا کہ یہ بیماری کیا ہے؟ فرمایا کہ حب الدنیا و کراہیت الموت، دنیا سے محبت پیدا ہو جائے گی اور موت سے ان کو نفرت پیدا ہو جائے گی. اللہ، موت سے نفرت پیدا ہو جائے گی. آج آپ دیکھیں مسلم ممالک کا مقابلہ بلڈنگیں بنانے میں ہے. دبئی نے بنایا برج خلیفہ، جدہ میں ہم اس سے بڑا بنائیں گے، اس سے بڑا بنائیں گے. صحیح ہے، صحیح بات ہے. ان کے اندر دنیا کی محبت ہے، موت کو یہ بھول چکے ہیں. اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی تاریخ کو پڑھیں تو انہوں نے رسول اللہ کے ہاتھ پر موت کی بیعت کی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر پہنچی کہ سیدنا عثمان شہید کر دیے گئے، کسی نے افواہ پھیلا دی، پتہ چلا کہ حضرت عثمان کافروں نے ان کو قتل کر دیا، شہید کر دیا. اللہ کے نبی غصے میں آ گئے. 1400 صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت ساتھ تھے جب یہ خبر آئی. رسول اللہ نے سارے صحابہ کو کھڑا کیا، کہا ہمارا ایک بھائی شہید ہو گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا داماد بھی تھے سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ. ہم نے اب اس کا لینا ہے بدلہ، سیدنا عثمان کی شہادت کا کافروں سے لیں گے بدلہ. یہ میرا ہاتھ ہے، سارے میرے ہاتھ پر بیعت کرو. 1400 صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی. کس بات کی بیعت؟ پلاٹ خریدنے کی نہیں، شہادت کی، موت کی بیعت کی تھی کہ ہم جانوں کا نذرانہ پیش کریں گے، اپنا مال پیش کریں گے، گردنیں پیش کریں گے، لہو بہائیں گے، سیدنا عثمان کی شہادت کا بدلہ لیں گے. ایک بھائی کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے 1400 صحابہ موت کے لیے تیار ہیں. آج کیا ہے؟ دنیا کی محبت ہے، موت سے نفرت ہے کہ جان نہ چلی جائے. یہ ہے حب الدنیا و کراہیت الموت. وہ جان دینے کے لیے تیار تھے اور ہم موت سے ڈرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا تھا نا کہ اے نبی، یا ایھا النبی حرض المؤمنین علی القتال، مسلمانوں کو قتال کرنے پر، جہاد کرنے پر ابھاریے، اور ان کے اندر کافروں سے لڑنے کا ایک جو پیغام ہے، جو میسیج ہے، وہ ان کے رگ و جان کے اندر ڈالیے تاکہ ان کی جو بے حسی ہے وہ ختم ہو، مردہ ضمیر زندہ ہوں، اور یہ اللہ کے دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے کیا تیار کھڑے ہوں. تو ہمیں اس وقت ضرورت ہے مسلم حکمرانوں کی. آپ نے سوچا یہ ان کی بے حسی ہے سراسر. آپ یہ نہ کہیں کہ نہیں جی وہ یہ کر رہے ہیں، وہ بیان دے رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکمران اکٹھے ہو کر ایک دھمکی لگا دیں نا، ایک دھمکی لگا دیں. اسرائیل کی کتنی آبادی ٹوٹل دنیا میں؟ اسرائیل کی اس وقت جو ٹوٹل آبادی ہے نا پوری دنیا کے 200 ممالک میں، وہ 1.5 کروڑ سے زیادہ نہیں ہے. ہمارے لاہور شہر کتنی آبادی بنتی ہے؟ 1.5 کروڑ. کچا چباجیں پاکستانی، ایک ایک بوٹی بھی نہیں آنی. لیکن بے حصہ جیسے آپ بات کر رہے ہیں، ایک ایک بوٹی بھی نہیں آتی. مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ دھمکی لگا دیں تو وہ خشک ہو جائیں گے.
وہ کبھی بھی ہمت نہیں کر سکتے کہ وہ جو ہے نا، لیکن نہیں، برق طبی نہ رہی، شعلہ مقالی نہ رہی، رہ گئی رسم اذاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ اقبال نے کہا ان کے بارے میں کہ ہند میں کوئی حکمت دی کہاں سے سیکھے، نہ کہیں لذت کردار نہ افکار عمیق، حلقہ جوش میں وہ جرت اندیشہ کہاں، محکومی و تقلید و زوال تحقیق، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق، ان غلاموں کا یہ مسلک ہے کہ ناقص ہے کتاب کہ سکھاتی نہیں مومن کو غلامی کے طریق۔ اسلام، قرآن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مسلمان کو غلام نہیں بناتی۔ تو ہمیں رسول اللہ کی سیرت، مدینہ کی ساری زندگی 10 سال کے قلیل عرصے میں رسول اللہ نے 87 جنگیں برپا کی تھیں۔ تو اگر دین امن کا ذریعہ سبق دیتا ہے تو ظلم کے مقابلے میں ان کے خلاف جنگ لڑنے کا بھی حکم دیتا ہے، صحیح بات، ظالم کے مقابلے میں مظلوم کا ساتھ دینے کا بھی درس دیتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلم حکمرانوں کی بے حسی ہے اس وقت۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ حافظ عبداللہ مجاہد صاحب بہت ہی اہم موضوع پہ بات چیت کر رہے تھے